میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی دلیل ہے. مجھے کہا گیا تھا میلاد کی دلیل. لفظ مولد یہ مصدر بھی ہے اور اس میں ظرف بھی ہے. مولد یہ مصدر میمی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس میں ظرف ہے, تو اگر اس میں ظرف ہے تو میلاد کا معنی صرف ولد یلد سے مولد جب ظرف بنے گا تو یہ میلاد کا وقت ہے, وہ 12 ربیع الاول ہے, تو 12 ربیع الاول ہی کی دلیل دو. ہم میں سے کون کہتا ہے بھائی کہ 12 ربیع الاول ہی کو میلاد منانا فرض یا واجب ہے؟ ہم کہتے ہیں مولد. عرب دنیا میں زیادہ لفظ مولد استعمال ہوتا ہے. مولد فقط ظرف نہیں ہے, مولد مصدر بھی ہے, یعنی آقا کی آمد. اور آمد ہم پورا سال مناتے ہیں. اور اگر اس کو کوئی مقید کرے, اگر کوئی اس کو قید کرے 12 ربیع الاول کے روز, تو جو عبادت کسی وقت کے ساتھ محدود ہو, مقید ہو کسی وقت کے ساتھ, اگر اس وقت کے بعد کی جائے تو وہ ادا ہوتی ہے یا قضا ہوتی ہے؟ ادا ہوتی ہے یا قضا ہوتی ہے؟ قضا ہوتی ہے نا. تو موقع صاحب اس فتوے کی بنیاد پر تو آپ کی میلاد تو قضا ہوگی. میلاد تو صرف 12 ربیع الاول کو ہوتی ہے, پھر تو یہ ادا ہوئی نہیں نا, یہ قضا ہوگی. کیونکہ جو وقت سے پہلے ہو یا وقت کے بعد ہو وہ ادا نہیں ہوتی. میں کہتا ہوں میرے آقا کا میلاد, یہ جو مولد ہے یہ مصدر بھی ہے, یعنی آقا کا آنا. میلاد کی محفل جب بھی مناؤ ادا ہوتی ہے, قضا نہیں ہوتی, ہمیشہ ادا ہوتی ہے. تو کوئی یہ دلیل نہ مانگے کہ 12 ربیع الاول ہی کو دلیل دو. میں کہتا ہوں ہمارے لیے تو ہر روز آقا کی میلاد کی محفل ہوتی ہے. مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ میلاد جائز نہیں ہے, دلائل پیش کریں کہ صحابہ نے میلاد کا انعقاد کیا. ہم نے دلائل پیش کیے, میرے مفصل لیکچرز ہیں, 10 حدیثیں صحیح حدیثیں میں نے پیش کی ہیں. اس پر پھر اعتراضات کیے کہ امام سیوطی بدعت کہتے ہیں, تم سنت کہتے ہو. امام سیوطی نے جس کو بدعت کہا وہ بدعت لغویہ ہے. اب یہ اس طرح ہی باتیں یہاں پر نہیں سمجھا سکتے. اعلی حضرت نے جس چیز کو بدعت کہا وہ بدعت لغویہ ہے. اب کوئی کہے کہ یہ لائٹ ثابت کرو, یہ لائٹس. اور ہمارے اباب بھی بیچارے وہ حدیثیں تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کیا کوئی لائٹ کی دلیل ہے کہ نہیں. بھائی اس کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھو جب ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ بتاؤ, یہ فیس بک کے ذریعے تم دین کی دعوت دیتے ہو, تبلیغ کو فیس بک سے ثابت کرو, تبلیغ کو واٹس ایپ سے ثابت کرو, تبلیغ کو یوٹیوب سے ثابت کرو, کہا جاتا ہے کیسی جاہلانہ باتیں کر رہے ہیں. حضور کے دور میں نہ فیس بک تھا نہ یوٹیوب تھا, یہ تو دنیاوی بدعت ہے, یہ دینی بدعت نہیں ہے. تبلیغ قرآن و سنت سے ثابت ہے اور یہ بدعات دنیاوی ہیں, دین میں بدعت نہیں ہے. تو فیس بک کی بات نہ کرو, یوٹیوب کی بات نہ کرو, تبلیغ کی بات کرو. اب آپ سے کوئی کہے نا ان لائٹس کا ثبوت پیش کرو, ان جھنڈوں کا ثبوت پیش کرو, کہو یہ تو دنیا کی بدعت ہے, ان کو اگنور کرو, اس کا کیا تعلق, یہ تو دنیاوی بدعت ہے, اس دور میں یہ لائٹیں نہیں تھی. او میلاد ثابت کرتے ہیں قرآن و سنت سے. سمپل بات ہے, ہیڈ ایک کیوں لیتے ہو؟ ویسے سر دردی. اب وہ تلاش کر رہے ہیں, وہ میں نے ایک مناظرہ بھی دیکھا اس حوالے سے, وہ ہمارے مناظر صاحب وہ لائٹ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, چراغ ثابت. بھائی اس کی کیا ضرورت ہے؟ وہ لوگ مزید کنفیوژن کا شکار ہو جائے. سمپل جو وہ جواب دیں, لاجیکل جواب. اب کوئی کہے گا یہ لائٹ ثابت کرو, ہم ثابت کریں گے. ہم کہیں گے یار مسجد بنانا, تمہاری مسجدوں میں جو آرکیٹیکچرل ڈیزائنز ہوتے ہیں, یہ ماہرین تعمیرات ہوتے ہیں, معمار ہوتے ہیں, یہ سارے ڈیزائنز بناتے ہیں, ان ڈیزائنز کو کہاں سے ثابت کرو گے؟ کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایسی مساجد تھی؟ تو کہتے ہیں نہیں نہیں, یہ بدعت دنیاوی ہے, مسجد بنانا سنت ہے. ہم کہتے ہیں یہ لائٹس بدعت دنیاوی ہے, میلاد منانا سنت ہے مصطفیٰ ہے. مستدرک امام حاکم کی روایت ہے, تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے بعد, آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی شریف میں تشریف لاتے ہیں, سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی نعت پڑھنا چاہتا ہوں. اب ابن حجر العسقلانی کی روایت کی روشنی میں 30,000 صحابہ اس محفل میں موجود تھے. کتنے صحابہ؟ 30,000 صحابہ. یہ روایت المعجم الکبیر لطبرانی, امام طبرانی کی معجم الکبیر میں بھی ہے. ابن حجر حیثمی نے بھی اس کو روایت کیا ہے, امام حاکم نے اپنے مستدرک میں بھی اس کو روایت کیا ہے, اور دیگر محدثین نے اس کو روایت کیا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی نعت پڑھنا چاہتا ہوں, آقا نے اجازت دے دی. ابن حجر عسقلانی کہتے ہیں, فرماتے ہیں کہ اس محفل میں 30,000 صحابہ موجود تھے. اب وہ نعت کیا تھی؟ وہ کہتے ہیں انت لما ولدت اشرقت الارض, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کا میلاد ہوا, جب آپ کا میلاد ہوا, 30,000 صحابہ کے مجمع میں
سیدنا عباس فرما رہے ہیں کہ آپ کے میلاد کی برکت سے پوری زمین روشن ہو گئی، آپ کے نور کی برکت سے افق روشن ہو گئے، پوری زمین روشن ہو گئی، آپ کا نور ہر طرف پھیل گیا۔ میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا، اے عباس کیا کر رہے ہیں؟ ابھی ہم غزوہ تبوک سے واپس آئے ہیں اور میرے میلاد کی کوئی اہمیت نہیں، میرے میلاد کی محفل کیوں منا رہے ہو؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں فرمایا، 30,000 صحابہ موجود ہیں، میرے آقا کی صدارت میں میلاد میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل انعقاد پذیر ہے۔ پتہ چلا میلاد منانا میرے آقا کی بھی سنت ہے اور آقا کے 30,000 صحابہ کی سنت۔ کیا تمہارا میلاد آقا کے میلاد کی طرح ہے؟ تم بھی دنیا میں آئے، کچھ ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، کیا ہوا؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ میری والدہ کے بطن اطہر سے ایسا نور نکلا کہ جس سے شام کے قصور، شام کے محلات روشن ہو گئے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ملک شام تو بہت دور ہے، مکہ المکرمہ میں آقا کا میلاد ہوا اور مکہ المکرمہ کے گرد بڑے بڑے پہاڑ ہیں، بہت بڑے بڑے پہاڑ ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، اس نور کی برکت سے شام کے محلات روشن ہوئے۔ کیسے روشن ہوئے؟ آپ کو پتا ہے ایکس رے کیا ہوتا ہے؟ ایکس رے ایک جرمنی کا ڈاکٹر تھا، ڈاکٹر ویلم، الیکٹرو میگنیٹک ریڈیئیشن، جب اس کی ہائی انرجی ہو جاتی ہے تو جب یہ لائٹ سبز شعائیں، اس نے دیکھی کہ یہ سبز شعائیں ایک لکڑی پر پڑتی ہیں اور اس لکڑی کو سی تھرو بنا دیتی ہے، ٹرانسپیرنٹ بنا دیتی ہے، وہ اس میں سے گزر رہی ہے۔ پھر دیکھا کہ میٹل پر وہ لائٹ بڑھ رہی ہے، لوہے پر لائٹ بڑھ رہی ہے، اور جب اس کی ریڈیئیشن بہت زیادہ ہائی ہو جاتی ہے تو دیکھا کہ اس کی دوسری جانب وہ روشنی پہنچ رہی ہے۔ ایک دن اس کا ہاتھ تھا، اس کی بازو، تو دیکھا کہ وہ روشنی اس کی بازو میں پڑتی ہے، اس کی بازو سے گزر جاتی ہے اور دوسری جانب اس کی ہڈیوں کا نقشہ بن جاتا ہے، تصویر بن جاتی ہے۔ اس سے اس نے ایکس رے بنایا۔ ایکس رے یہی ہوتا ہے نا کہ جسم کے اندر کیا ہے، ہڈیاں دکھاتی ہیں۔ اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، وہ بھی ایک لائٹ تھی اور ایک نور سیدہ آمنہ کے وطن اتھر سے نکلا اور مکہ المکرمہ کے گرد پہاڑ ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اتنے بلند پہاڑ موجود ہیں اور سیدہ آمنہ فرما رہی ہے کہ میں نے شام کے محلات کو دیکھ لیا۔ میں کہتا ہوں شام کے محلات کو کیسے دیکھا؟ اس دنیا کا نور آپ کے جسم میں سے گزر جاتا ہے، آمنہ کے لال کا نور ہے کہ مکہ کے پہاڑوں سے گزر کر شام کے محلات دکھا دیتا ہے۔ آمنہ نے آقا کے نور کو دیکھا، بیٹھی مکہ میں ہے، شام کے محلات کو دیکھ رہی ہے۔ میں کہتا ہوں یہ نور مصطفیٰ کا اثر آمنہ کی آنکھوں پہ پڑا تو مکہ میں بیٹھ کے شام کو دیکھ رہی ہے۔ اس نور کے اپنے علم کا عالم کیا ہوگا، وہ مدینہ میں ہے، ہارون آباد والوں کی محفل میلاد دیکھ رہا ہے۔ نعرہ تکبیر۔